पूरी दुनिया जाके दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक हुज़ूर जिनात पढ़ते हैं कि ज़फ़र भाई नूं आए फिर मुबारकबाद पेश करो कि अल्लाह इन्हें सुनता है जिवें अदल दा कोई युवा सारी दी सुनी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तो बोलो यार सुभान अल्लाह मनाती है चेहरे मुस्कुरा रहे हैं और पता चल रहा है कि तुम सरकार आलम ने सलात व सलाम पे मिला के खुश हो आवाज को हुजूर की बारगाह में सौ मिल के दुरूद पाक का नजराना पेश कीजिए कोई जुबान कोई लब खामोश ना रहे मिल के पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि Oh,
جان گئے اللہ بولو اللہ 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 پھر باقی ساری آپ فرما دے سارا
नारा हैदर का नारा
सिला नहीं मिलता खुदा के मनो सरोवार से खुदा की कसम जिसे अली नहीं मिलते खुदा नहीं मिलता علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نعرے میں لطف آیا کہ کوئی نہیں تو جس کا ذکر حضرت علی کرے آپ کی سمجھ کو نہیں کے نام میں بھی سنیں گے آپ کے نعرے میں بھی سنیں گے آپ کے ذکر میں بھی سنیں گے اور جس کا ذکر خود حضرت علی کریں گے حضرت علی سے پوچھا کہ آپ یہ تو بتائیں کہ سرکار کا حسن کیا تھا تو حضرت علی فرماتے ہیں نہ آپ سے پہلے کسی کو ہنسی دیکھا نہ باپ کے بعد کسی کو دیکھنے کی حسرت ہی نہیں ہم اس کی محفل سجا کے بیٹھے جس کیا حسن بیان خود حضرت علی کرتے سبحان اللہ انشاءاللہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جو پوچھا گیا کہ اپنے بارے میں کچھ بتائیں تو آپ فرماتے ہیں میں اپنی زندگی سے بھی پیار اس لیے کرتا ہوں کہ میرے نبی کے یہ کام آئے سبحان اللہ انشاءاللہ اور فرماتے ہیں کہ میں تو مصطفیٰ کے غلاموں میں بندوں میں ایک چھوٹا سا بندہ ہوں واہ واہ ہم اس کی محفل سجا کے بیٹھے ہیں سبحان اللہ تو جب سرکار کے نام کے نعرے لگیں گے خود مولا اس کے روح شاہ خود شو گے کہ میں جس کا ذکر کرتا ہوں میرے دیوانے بھی اسی کا ذکر کر رہے ہیں سبحان اللہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا جاتا ہے جب مصطفیٰ کا بکھرا سامنے آتا ہے آنکھیں کھول لیتے ہیں حیدر کی زبان میں کیا ہوتا ہے سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی ہماری الحمدللہ محافل میں جب حضور کی نعت پڑی جاتی ہے سامنے ذکر خدا کیا جاتا ہے ادھر نعت ہوتی ہے ادھر ذکر خدا ادھر مولا علی کا ذکر ہے سامنے نبی کا ذکر ہاتھ اٹھا کے یا علی یا علی
یہ مسجد خلیفہ پاک ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ولادت کا وقت ہے، اس وقت ہم سرکار کی بارگاہ میں سرکار کا ذکر کریں۔